डियर स्टूडेंट्स, हम फर्स्ट ईयर बायोलॉजी का चैप्टर नंबर 5 ए सेलुलर लाइफ डिस्कस कर रहे हैं। आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे और वो है एड्स की ट्रांसमिशन, प्रिवेंशन और उसका ट्रीटमेंट। अब एड्स को हम पिछले टॉपिक में उसका मतलब कि हमने स्टडी किया था कि एड्स क्या है, कौन सी बीमारी है, ये कौन से एनिमल्स को लग सकती है, किस तरह से हो सकती है और इसकी ट्रीटमेंट अवेलेबल है नहीं है। तो ये हम पिछले टॉपिक में क्लियरली इसको डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आपने एड्स को स्टडी करना है तो मेरे पिछले टॉपिक में जाएं, इंशाल्लाह आपको वहाँ पर इसका पूरा मतलब समझाया गया, वहाँ समझ में आ जाएगा। तो आज हम देखेंगे कि एड्स की ट्रांसमिशन किस तरह से होती है, कि एड्स जो है एक शख्स से दूसरे शख्स में किस तरह से फैलता है। अब जब ये फैलता है एक शख्स से दूसरे शख्स में, तो फिर इसको किस तरह से प्रिवेंट किया जाए, इससे कैसे हम बच सकते हैं, कौन सी ऐसी तदाबीर की जाएं जिससे जो हम एड्स से महफूज हो सकते हैं, ये दूसरा हम ये भी पढ़ेंगे। इसके बाद तीसरी चीज़, इसकी ट्रीटमेंट अवेलेबल है नहीं है, इसको ट्रीट किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, इसका इलाज अवेलेबल है नहीं है हमारे पास। तो ये सारा आज के टॉपिक में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं ट्रांसमिशन के, एड्स किस तरह से फैलता है। तो यहाँ पर दो अहम वजूहत हैं एड्स के ट्रांसमिशन की। सबसे पहले बाय सेक्सुअल कंटेक्ट। अब सेक्सुअल कंटेक्ट का क्या मतलब है कि जब मीटिंग होती है, इलीगल मीटिंग जब होती है किसी दो शख्स के दरमियान में, तो इस दौरान भी 99% ख़तरा होता है, चांस होता है कि ये जो है डिजीज़ दूसरे शख्स में मुंतकिल हो जाए। कैसे, इसको थोड़ा सा डिटेल में अगर हम समझने की कोशिश करें तो ये ऐसे है कि फ़र्ज़ करें कि किसी एक शख्स को एड्स है। अब वो शख्स किसी दूसरे जो है सेहतमंद हेल्दी पर्सन के साथ मैटिंग कर रहा है, तो इलीगल मैटिंग कर रहा है। इलीगल ये लफ्ज़ आपने लाजमी याद रखना है। तो जब ये मैटिंग हो रही है तो इसके दौरान वो जिस शख्स में एड्स था, ये उस शख्स के साथ भी इसका वायरस मुंतकिल हो जाएगा। अब किस तरह से होगा, इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। सीमन के थ्रू होगा, वेजाइनल फ्लूइड के थ्रू हो सकता है। किससे, कैसे? अब सीमन जो है एक डक्ट होती है जहाँ से जो है एक मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जब हम पढ़ते हैं सेमिनल वेजिकल, तो वहाँ पर जो होता है एक डक्ट होती है, वहाँ से फ्लूइड निकलता है, पानी निकलता है। वो जो पानी होता है इसको हम सीमन कहते हैं, उस फ्लूइड को सीमन कहते हैं। तो ये इजैकुलेशन जब ये निकल जाता है तो उस दूसरे शख्स के साथ जब ये मुंतकिल हो जाएगा फ्लूइड, तो फिर इस तरह से, क्योंकि इस सीमन में जो है क्या है, वायरस है, एड्स का वायरस है, तो ये एड्स का वायरस जो है उस शख्स में मुंतकिल हो जाएगा मैटिंग के दौरान। ये ज़रूरी नहीं है कि ये सीमन जो है सिर्फ मेल के अंदर हो, मेल के अंदर फ्लूइड हो उसके अंदर। अब ये फीमेल की बॉडी में भी हो सकता है वायरस। फीमेल की बॉडी में कहाँ पर होगा? वेजाइनल फ्लूइड में होगा। अब वेजाइना एक आर्गन है, रिप्रोडक्टिव आर्गन है फीमेल का, वहाँ पर जो फ्लूइड होता है उस फ्लूइड को हम वेजाइनल फ्लूइड का नाम देते हैं। अब वो वायरस जो है एड्स का वायरस, HIV जिसको कहते हैं, ये जो है इस फ्लूइड फीमेल की बॉडी में भी हो सकता है, वेजाइनल फ्लूइड जिसको हम कह रहे हैं। तो इस दौरान मैटिंग के दौरान जो है, ज़ाहिर सी बात है कि जब वो मैटिंग हो रही है, या वो मेल के दरमियान या मेल फीमेल के दरमियान, तो इस दौरान मेल की बॉडी में भी फ्लूइड है और फीमेल की बॉडी में, तो जब ये मैटिंग हो जाएगी तो इस तरह से वायरस की मुंतकिली हो जाएगी एक शख्स से दूसरे शख्स में। तो दो रीज़न तो ये हैं। तीसरी रीज़न जो है बॉडी फ्लूइड है, बाय बॉडी फ्लूइड। अब बॉडी फ्लूइड ज़रूरी नहीं है कि ये दो चीज़ें, बॉडी फ्लूइड में सलाइवा भी आता है। अब सलाइवा थूक को बोलते हैं। अब जब एक शख्स बात कर रहा है तो उस अगर वो एड्स में मुबतला है तो उसमें से जो सलाइवा निकल रहा है, अगर वो सलाइवा एक शख्स से दूसरे शख्स में, दूसरे शख्स की बॉडी की स्किन के ऊपर आ जाए, तो इस तरह से भी ये जो है एड्स की मुंतकली पॉसिबल है। ये बॉडी फ्लूइड है। अब बॉडी फ्लूइड का पहला ये। दूसरा, बॉडी फ्लूइड में ब्लड भी आता है। जब एक शख्स से दूसरे शख्स में हम ब्लड ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं, ज़ाहिर सी बात है अगर कोई पेशेंट है उसको ब्लड की ज़रूरत है, तो ब्लड देते हुए
وہ شخص اگر ہم اس شخص کا بلڈ لے رہے ہیں جس میں ایڈز ہے تو اس میں تو آلریڈی وائرس ہے، تو وہ جب بلڈ دوسرے شخص کو دے دیں گے تو اس طرح سے جو ہے یہ منتقل ہو سکتا ہے بلڈ کے دوران، بلڈ کی ٹرانسفر کے دوران۔ تو یہ آپ کو ہو گیا سیکسول کانٹیکٹ اور باڈی فلوئڈ۔ اب تیسری چیز جو ہے انسٹرومنٹ ہے۔ انسٹرومنٹ بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں، اب انسٹرومنٹس ایسے یوز ہو رہے ہوتے ہیں، زیادہ تر یہ جو ہے آپ کے جو ہے ہاسپٹل میں جب سرجری کی جاتی ہے، فرض کریں کہ ایسے شخص کی سرجری کی گئی ہے آلریڈی جس میں ایڈز تھا، تو اب وہ انسٹرومنٹ اگر اسٹیریلائز نہیں کیے گئے ہیں، ان کو جو ہے صحیح طریقے سے اچھی طرح سے جو ہے اگر ان کے جرمز کو نہیں کل کیا گیا ہے، اور انہی جو ہے انسٹرومنٹس کو دوبارہ سے کسی دوسرے ہیلدی پرسن کو اگر ہم اس کی سرجری کر رہے ہیں تو اس دوران جو ہے ایڈز کی منتقلی کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ تو انسٹرومنٹس میں یہ آپ کا جو ہے ایک تو سرجری ٹولز ہوتے ہیں، یہ بھی، دوسرے نمبر پر سرنجز جو انجیکشن ہوتے ہیں، اگر ایک شخص کا انجیکشن پہلے لگا ہوا ہے آلریڈی اس نے استعمال کیا ہے، اس میں ایڈز ہے، اور وہی سرنج دوبارہ کسی دوسرے شخص کو لگا رہے ہیں تو یہ بھی بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے آپ کا ایڈز کے منتقل ہونے کا۔ ریزرز ہوتے ہیں، اولڈ ریزرز، استعمال شدہ ریزرز، اگر ایک شخص نے استعمال کیا پھر دوسرا اس کو دوسرا استعمال کر رہا ہے تو پھر اس دوران بھی جو ہے آپ کا، اور یوزڈ بلیڈز وغیرہ، یہ سارے کے سارے جو ہیں انسٹرومنٹس میں آتے ہیں۔ آپ کا یہ ٹرانسمیشن کی جو مین بن سکتی ہیں یا پھر وجہ بن سکتے ہیں ایڈز کی منتقلی کی۔ تو اب یہ تو ایڈز ٹرانسمیشن ہے، کیا اس کی ٹریٹمنٹ ہے، یا اگر کسی شخص کو ایڈز ہو گیا تو اس کا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں؟ ہم پچھلے ٹاپک میں آلریڈی پڑھ چکے ہیں کہ وائی ایڈز کانٹ بی ٹریٹڈ، ایڈز کو جو ہے ٹریٹ نہیں کیا جا سکتا، کیوں؟ اس کی ایک مین ریزن تھی، جب ریپلیکیشن آف وائرس ہوتی ہے ایڈز کے وائرس کی، HIV کی، اس دوران میوٹیشن ہو رہی ہوتی ہے۔ جب میوٹیشن ہوتی ہے تو ہر جو ہے نئے پیدا ہونے والے وائرس میں جو ہے وہ ترتیب مختلف ہو جاتی ہے، نیوکلیوٹائڈ کی میوٹیشن ہر ایک میں الگ الگ ہوتی ہے، الگ الگ طرح کا وائرس بن رہا ہوتا ہے، تو اس لیے امپاسبل ہوتا ہے کہ ہر قسم کے وائرس، تو ملین آف وائرسز ریپروڈیوس ہو رہے ہوتے ہیں، ریپلیکیشن ہو رہی ہوتی ہے، تو ملین آف وائرسز کے لیے ملین آف ڈرگز بنانا امپاسبل ہوتا ہے، اس لیے جو ہے ٹریٹمنٹ کافی مشکل ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر جو ہے دو چیزیں لکھی ہوئی ہیں، ایک نیوکلک ایسڈ انہیبیٹر، دوسرا جو ہے پروٹیز انہیبیٹر۔ یہ کافی مطلب کہ تھوڑا بہت جو ہے کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن یہ افیکٹو نہیں ہے، ایسے نہیں ہے کہ بس انہی کو اگر کریں تو اس طرح سے ایڈز ختم ہو جائے گا، اس کا ٹریٹمنٹ ہو جائے گا، تو یہ زیادہ افیکٹو نہیں ہے۔ تو آئیے چلتے دیکھتے ہیں کہ نیوکلک ایسڈ انہیبیٹر۔ نیوکلک ایسڈ انہیبیٹر کو AZT ایزیڈوتھائمیڈین بھی کہتے ہیں، یہ ایک ڈرگ ہے، یہ انہیبٹ کرتا ہے، کس چیز کو انہیبٹ کرے گا؟ اب وائرس کی جب ہوسٹ کی باڈی کے اندر جاتا ہے، ریپلیکیشن کرتا ہے، اب ریپلیکیشن ہو رہی ہے، ملین آف وائرسز بنا رہا ہے، تو اس ملین آف وائرسز کو روکنے کے لیے کہ زیادہ وائرسز نہ بن سکیں، تو یہ نیوکلک ایسڈ انہیبیٹر جو ہے استعمال کیا جاتا ہے، یہ ٹیبلیٹس دی جاتی ہیں تاکہ اس بندے کی باڈی کے اندر جو ہے ریپلیکیشن نہ ہو، زیادہ سے زیادہ وائرس نہ بن سکیں، تو اس طرح سے جو ہے تھوڑی بہت جو ہے اس کی ہیلپ لی جا سکتی ہے، اس سے محفوظ ہوا جا سکتا ہے، اور اس کو AZT ایزیڈوتھائمیڈین بھی کہتے ہیں، یہ نیوکلک ایسڈ انہیبیٹر ہے۔ اسی طرح پروٹیز انہیبیٹر، پروٹیز ایک ایسا انزائم ہے جو پروٹین کو جو ہے کٹ کرتا ہے، اس کی جو ہے بریک ڈاؤن کر دے گا، کلیویج لائے گا، کلیویج کر دے گا، تو یہ جو ہے کیا کرتے ہیں، کیونکہ وائرس میں پروٹین ہے تو یہ انہیبیٹر آئے گا، اس کو جو ہے اس کو کٹ کرنے میں، کلیویج کرنے میں ہیلپ دے گا، اس طرح سے وائرس کو تھوڑا بہت جو ہے کیا کیا جا سکتا ہے، روکا جا سکتا ہے، یہ زیادہ سے زیادہ تاکہ اس شخص میں جو ہے یہ نقصان دہ نہ ہو۔ لیکن مکمل طور پر اگر ہم کہیں کہ اس کا علاج اویلیبل ہے تو یہ نہیں ہے اویلیبل، ہمارے پاس اس کا علاج نہیں کیا جا سکتا۔ اب جب علاج امپاسبل ہے تو پھر کیا کریں؟ اس میں پھر ظاہر سی بات ہے پریونشن کریں، احتیاط کریں، اگر احتیاط کریں گے تو پھر اس طرح سے جو ہے ہم اس ڈیزیز سے جو ہے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ کس طرح سے احتیاط کریں؟ اب میں نے جو ریزن بتائی ہیں ٹرانسمیشن کی، زیادہ تر اس کو اگر ہم سلائیوا سے بچنے کی کوشش کریں، کسی شخص میں ایڈز ہے تو اس سے تھوڑا سا دور ہو کر بیٹھیں، مطلب کہ اس کے سلائیوا اگر وہ سیکریٹ ہو رہی ہیں، نکل رہے ہیں باتوں سے، تو اس سے تھوڑا سا اتنا فاصلے پر بیٹھیں تاکہ وہ سلائیوا آپ کی باڈی پر نہ آ جائے، تو اس طرح سے محفوظ ہو سکتا ہے، یہ پہلی ریزن۔ اور سیمن اور ویجینل فلوئڈ، سیمن اور ویجینل فلوئڈ مطلب کہ اللیگل ٹرانسمیشن، اللیگل میٹنگ سے اگر بچا جائے، اللیگل میٹنگ سے جب ہم بچ جائیں گے تو پھر اس طرح سے جو ہے ایڈز کی جو ہے ٹرانسمیشن بھی کافی حد تک
رک سکتی ہے۔ اس کے بعد ہے بلڈ ٹرانسفیوژن۔ بلڈ ٹرانسفیوژن بھی ایک اہم پارٹ ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم بلڈ دے رہے ہیں کسی دوسرے ہیلدی پرسن کو، یا پھر اس کو ضرورت ہے، وہ پیشنٹ ہے، تو پیشنٹ کو بلڈ دیتے ہوئے بلڈ کی اسکریننگ کی جائے۔ مطلب کہ اس شخص کو، جس ڈونر جو ہے اس کو اگر بلڈ لے رہے ہیں تو اس بلڈ کو جو ہے چیک کیا جائے کہ آیا کہ اس میں جو ہے ایڈز کے وائرس تو نہیں ہے۔ اگر ایڈز کے وائرس ہیں تو اس سے جو پرہیز کیا جائے، اس طرح اس شخص کو جو ہے وہ بلڈ دینے سے گریز کیا جائے، تو اس طرح سے کافی حد تک جو ہے ہماری ٹریٹمنٹ اویلیبل ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ سرنجز، اولڈ سرنجز، یوز سرنجز، یا پھر اس کے علاوہ بلیڈز ہیں، تو اس سے بھی احتیاطی تدابیر کی جائیں تو پھر یہ کافی حد تک کنٹرول کیا جا سکتا ہے ایڈس کو۔ امید ہے کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اگر آپ کو سمجھ میں آ گیا تو کائنڈلی میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پر کلک کریں۔ شکریہ۔